خوش آمدید. بہار کی تاریخی سرزمین پر آپ کا خیر مقدم ہے. یہ وہی ریاست ہے جس نے دنیا کو پہلی جمہوریت عطا کی اور آزاد ہندوستان کا پہلا صدر جمہوریہ بھی. اس دھرتی نے نلندہ یونیورسٹی کی شکل میں دنیا کو پہلی درسگاہ دی. یہیں مہاتما بدھ کو گیان پراپت ہوا اور مہاویر نے جین دھرم کی استھاپنا کی. یہیں دنیا کے عظیم ریاضی داں آریہ بھٹ کا جنم ہوا. یہیں سنسکرت قواعد کے بانی اور مشہور ماہر لسانیات پانینی کی پیدائش اور تعلیم و تربیت ہوئی. یہیں سمراٹ اشوک اور چندر گپت موریہ کی سلطنتیں قائم ہوئیں. یہیں منیر اور بہار شریف کی خانقاہوں سے علوم و فیوز کے سرچشمے پھوٹے. یہیں ہندوستان کی پہلی ہائی وے گرینڈ ٹرنک روڈ کی بنیاد رکھنے والا شیر شاہ سوری پیدا ہوا. اور یہیں خدا بخش اورینٹل پبلک لائبریری بھی ہے جو صرف ایک کتب خانہ نہیں بلکہ علم و دانش کا بے مثال خزانہ ہے. پاٹلی پتر اور عظیم آباد سے لے کر پٹنہ کا سفر کرنے والے قدیم شہر کی تہذیبی اور ثقافتی وراثت کا یہ خوبصورت نمونہ گنگا ندی کے شانت ساحل سے صرف 100 میٹر دور شہر کی خاص شاہراہ اشوک راجپت پر واقع ہے. 21,000 سے زیادہ مخطوطات اور تقریباً 3,00,000 کتابوں کو اپنے دامن میں سمیٹے یہ علم کے پیاسوں کے لیے آج بھی مرکز نگاہ ہے. خدا بخش لائبریری کے قیام کی کہانی ایک علم دوست شخص محمد بخش خان سے شروع ہوتی ہے جنہوں نے صرف ذاتی شوق اور کاوش کے سبب ہزاروں کتابوں اور لگ بھگ 1,500 نادر مخطوطات کا ذخیرہ کیا تھا. کہا جاتا ہے کہ علم وہ چیز ہے جو بانٹنے سے بڑھتی ہے. شاید اسی لیے 1876 میں اپنی وفات سے قبل محمد بخش نے یہ سارے مخطوطات بڑے بیٹے خدا بخش کے حوالے کرتے ہوئے یہ وصیت کر دی کہ علم کے اس خزانے کو دھرم، ذات یا بھاشا کی پابندی سے آزاد رکھ کر عام لوگوں کے لیے کھول دیا جائے. اور لائق بیٹے خدا بخش نے ایسا ہی کیا. خدا بخش صاحب چھپرا ضلع کے سارن علاقے میں پیدا ہوئے. محمد بخش صاحب جو کہ خدا بخش صاحب کے والد تھے ان کا ارادہ یہ ہوا کہ پٹنے میں قیام کیا جائے. تو ایک لائبریری چھوٹی سی محمدیہ لائبریری کے نام سے سارن میں بھی انہوں نے قائم کیا تھا. تو وہاں سے ساری کتابیں لے کر پٹنہ آ گئے اور اپنے مکان میں ایک روم میں اس کو لائبریری جیسا بنا کے رکھا. اب اس کے بعد جو ہے ان کے دل میں یہ بات تھی کہ ایک اچھی اور بڑی لائبریری قائم ہو اور اسے بہار والوں کے لیے دیا جائے کہ ان کی تعلیم و تربیت اور علم سے دلچسپی بڑھے. تو خدا بخش صاحب نے بعد مرنے کے جو ہے اپنے والد کے اس کو یاد کیا وصیت کو اور خدا بخش لائبریری کی بنیاد پڑی. تو اس وقت خدا بخش لائبریری کے نام سے نہیں تھا بلکہ اورینٹل پبلک لائبریری رکھا گیا تھا نام. اسی سال 5 اکتوبر کو پٹنہ کے معزز شہریوں کی موجودگی میں بنگال اور بہار کے گورنر سر چارلز ایلیٹ نے اس لائبریری کا باضابطہ افتتاح کیا اور پھر کارواں چل پڑا. لائبریری کے تاحیات سیکرٹری خدا بخش سرکاری ملازم تھے جن کے پاس سرمایہ تو زیادہ نہیں تھا مگر ذوق و شوق کی بے حد فراوانی تھی. سب سے چھوٹے بیٹے مطلب جو ہمارے دادا کے تھے ابو الحسن وہ جج بنے اور خدا بخش صاحب جج بنے اور باقی دو جو بیچ کے بھائی تھے چار بھائیوں میں سے وہ ایک رجسٹرار تھے اور ایک اور بھی تھے وکالت کرتے رہ گئے. تو ان سب نے اپنے بڑے بھائی کے بڑی مدد کی لیکن سب سے بڑی بات یہ تھی کہ ان کی دلچسپی جو تھی وہ عام کتابوں کی طرف نہیں تھی خدا بخش صاحب کی. یہ بڑی خوبی کی بات ہے. وہ نایاب اور نادر کتابوں میں دلچسپی لیتے تھے اور اس سلسلے میں ایک ملازم رکھا تھا عربی ملازم تھا وہ. وہ شہر شہر جاتے تھے بڑے بڑے جگہوں میں بھی جاتے تھے. وہ بتاتے تھے مالک کو کہ فلاں جگہ ہے مخطوطات ہے بہت ہی عمدہ ہے اور کوشش کیجئے اسے خریدا جائے. اور پھر جو ہے خدا بخش صاحب
اپنے کسی بھائی کو بھیجتے تھے یا خود جاتے تھے یا پھر وہی ملازم ہوتا تھا جس کے ذریعہ کرسپونڈنس کیے جاتے تھے، بات چیت ہوتی تھی اور وہ اسے خریدتے تھے۔ 1898 میں جب خان بہادر خدا بخش عدالت آصفیہ کے میر مجلس یعنی چیف جسٹس کے عہدے سے سبکدوش ہو کر حیدرآباد سے پٹنہ لوٹے تو بڑھاپے کے سبب ان کی صحت خراب ہو چکی تھی، مگر لائبریری خاصی توانا ہو چکی تھی۔ یہاں تک کہ 3 اگست 1908 کو جب خدا بخش خان کا انتقال ہوا، اس وقت تک لائبریری میں صرف مخطوطات کی تعداد 4000 سے زیادہ تھی۔ ان کی وفات کے بعد بھی ان کے دو بیٹوں صلاح الدین خدا بخش اور شہاب الدین خدا بخش نے لائبریری کو فروغ دینا جاری رکھا۔ خدا بخش کی موت 1908 میں ہوئی اور اس کے بعد ان کے صاحبزادے شہاب الدین خدا بخش اس لائبریری کے منتظم رہے۔ ان کے ہی زمانے میں ایک دلچسپ واقعہ یہ ہوا کہ 1911 میں دلی دربار کا انعقاد ہوا اور انگلینڈ کا حکمران جارج پنجم ہندوستان آیا اور اس کے لیے چند مخطوطات اس لائبریری سے شہاب الدین صاحب لے کر دہلی گئے تھے تاکہ بادشاہ ان کو دیکھ سکے، اور جارج پنجم نے توصیفی کلمات ان مخطوطات کے بارے میں لکھے ہیں۔ شہاب الدین خدا بخش صاحب کے بعد خدا بخش کے خاندان کے کچھ اور لوگ اس لائبریری کے منتظمین کے طور پر رہے۔ انیس سو انہتر میں حکومت ہند نے اس لائبریری کو قومی اثاثہ ماننے کا اعلان کر دیا اور پارلیمنٹ سے ایک قانون بنا کر اس قومی وراثت کی پوری ذمہ داری حکومت کے ثقافتی محکمے کے سپرد کر دی گئی۔ ایک ڈائریکٹر کی تقرر کے ساتھ ہی کئی سب کمیٹیاں بھی بنائی گئیں اور سرکاری نمائندوں کے علاوہ گورنر بہار کی صدارت میں ملک کے معزز شہریوں پر مشتمل ایک گورننگ باڈی بھی بنائی گئی۔ لائبریری کے لیے ایک گورننگ بورڈ کی تشکیل کی گئی جس میں بہار کے گورنر بجہت عہدہ چیئرمین ہوتے ہیں، مرکزی اور صوبائی حکومتوں کے نمائندے ہوتے ہیں اور بہار کے اکاؤنٹنٹ جنرل ہوتے ہیں بجہت عہدہ، اور لائبریری کا جو ڈائریکٹر ہوتا ہے وہ لائبریری کا منتظم اعلیٰ بھی ہوتا ہے اور اس بورڈ کا سیکرٹری یا معتمد بھی ہوتا ہے۔ لائبریری کے پہلے باضابطہ ڈائریکٹر عابد رضا بیدار تھے جنہوں نے لائبریری کو عہد جدید کے تقاضوں سے ہم آہنگ کرنے کا کام شروع کیا اور یہاں کئی قومی و بین الاقوامی ادبی و ثقافتی پروگرام بھی منعقد کیے۔ پہلا کل وقتی ڈائریکٹر اگر کوئی ہوا تو وہ عابد رضا بیدار صاحب تھے، اور انہوں نے تقریباً 24 برسوں تک لائبریری کی خدمت کی اور بحسن و خوبی انہوں نے اپنی خدمات انجام دیں۔ ان کے زمانے میں لائبریری کا کافی اچھا دور رہا، کافی ترقی ہوئی اور ایک جدید شکل، ایک ماڈرن شیپ اس لائبریری کا ابھرنے لگا۔ بیدار صاحب کے زمانے سے آج تک میں نے دیکھا کہ جب بھی میں لائبریری آتا تھا اور دوسرے لوگ بھی جو آتے ہیں، ڈائریکٹر خود وہ گھومتے رہتے تھے اور ریڈر سے پوچھتے تھے تمہیں کس چیز کی ضرورت ہے، بتلاتے تھے، ہم لوگ شرمندہ ہو جاتے تھے، اور خود وہ انسٹرکشن دیتے تھے یہ کتاب لا کے دو، ود ان منٹس کتاب آ جاتی تھی، اور آج بھی وہی حالت ہے۔ ڈاکٹر بیدار کے بعد ڈاکٹر حبیب الرحمان چغانی اور ڈاکٹر ضیاء الدین انصاری اس لائبریری کے ڈائریکٹر ہوئے جنہوں نے لائبریری کے وقار اور معیار میں اضافہ کیا، مگر اس کی جدید کاری کا اصل کام موجودہ ڈائریکٹر ڈاکٹر امتیاز احمد کے زمانے میں شروع ہوا۔ آج یہ لائبریری وسط ایشیا میں علم و تحقیق کا سب سے اہم مرکز بن چکی ہے۔ ہزاروں نادر و نایاب مخطوطات اور لاکھوں کتابوں کے علاوہ تقریباً 7000 قلمی تصاویر ہیں جو مغلیہ، راجپوت، ایرانی اور وسط ایشیائی مصوری کے بہترین نمونوں میں شامل کی جا سکتی ہیں۔ کلیکشن کے معاملے میں جنوری کے ہائیڈلبرگ یونیورسٹی کے بعد کوئی اگر کہیں سب سے زیادہ فارسی اور عربی کے مخطوطات ہیں وہ خدا بخش لائبریری ہے۔ بہت سی چیزیں تو یہاں یونیک ہے، اکیلی ہے، اور جہاں تک میرے علم میں ہے یہ شاید دوسری دنیا کی تیسری لائبریری ہے جہاں مخطوطات کا اتنا بڑا ذریعہ ہے۔ پہلی لائبریری مشہد میں ہے، دوسری قم میں، اور تیسری ہندوستان یا ساری دنیا میں ملا لیجیے تو تیسرے نمبر خدا بخش کا لائبریری کا آتا ہے مخطوطات کے نام پر۔ بہت سی کتابوں کے پہلے ایڈیشن جو ہیں وہ بڑی اہمیت رکھتے ہیں۔ مثال کے طور پر میں نذیر احمد پہ کام کر رہا تھا، نذیر احمد کی ناول نگاری پر، جو سب سے اہم کتاب ہم کو ملی یہاں
وہ ایک پاکستانی کتاب تھی جو ٹائپ میں چھپی ہوئی تھی اور وہ بہت پرانی تھی، ایک زمانے میں لکھی گئی تھی، وہ کتاب ملی جس سے ہم نے کافی اپنے ریسرچ میں مدد ملی۔ رسالوں کا بڑا اہم رول ہوتا ہے تحقیق میں۔ فتنہ اور عطر فتنہ، یہ لکھنؤ سے دو پرچے نکلتے تھے چھوٹے سائز میں۔ پہلے فتنہ نکلا تھا جو طنز و مزاح کا رسالہ تھا عبدالحلیم شرر صاحب کے زمانے میں، بہت پرانی ہسٹری، اور پھر عطر فتنہ، دونوں کی فائلیں یہاں موجود ہیں، اس پر کام بھی نہیں ہوا ہے۔ مولانا آزاد کی تحریریں ہیں، سب چیزیں ویسے چھپی ہوئی ہیں، فائلیں بھی چھپی ہوئی ہیں، مگر اوریجنل اوریجنل ہوتا ہے۔ اب یہاں الحلال اور البلاغ کی پوری فائل، مکمل فائل موجود ہے اردو کے حوالے سے تو سب سے زیادہ چیزیں ہیں، اس کے بعد ہی فارسی، عربی یا ہسٹری ہے، مگر سب سے زیادہ چیزیں تو اردو ہی کے حوالے سے ہیں۔ ابرک کے اوراق پر بنائی ہوئی پٹنہ کی قلمی تصویریں اور ہاتھی دانت پر جانے کتنے مغلیہ داستان مصوری کے نمونے لائبریری کی انفرادیت میں اضافہ کر رہے ہیں۔ نوادرات کی الگ ایک قسم ان سائنسی آلات کی شکل میں ہیں جن کا تعلق عہد وسطیٰ سے ہے۔ ان میں عہد جہانگیری کے استرلاب کا ایک ٹکڑا اور پٹنہ کے کاریگر منگرن کی بنائی ہوئی دھوپ گھڑی کے علاوہ سماوی گلوب بھی ہیں۔ ان قلمی تصویروں اور نوادرات کا البم بھی شائع ہو چکا ہے جو لائبریری کی ویب سائٹ پر دیکھا جا سکتا ہے۔ قدامت کے اعتبار سے مخطوطات میں سب سے اہم قرآن مجید کا ایک ورق ہے جو خط کوفی میں ہرن کی کھال پر لکھا گیا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ یہ تحریر حضرت علی کرم اللہ وجہ کی ہے۔ قرآن مجید کے اور بھی قدیم اور نادر نسخے یہاں موجود ہیں۔ قرآن مجید کے بہت سارے نسخے یہاں ہیں اور چند ایک اس میں بہت ہی نادر ہیں۔ مثلا یہ کہ ایک ورق ہے جس میں سورہ ابراہیم کی چند آیتیں ہیں، خط کوفی میں ہیں، اور یہ ہرن کی کھال پر لکھا ہوا ہے۔ ایسے نسخے قرآن مجید کے اور جگہوں پر بھی موجود ہیں، رامپور رضا لائبریری میں بھی ہے، لیکن خدا بخش لائبریری میں جو نسخہ موجود ہے وہ تقریباً 9ویں صدی عیسوی کا ہے اور اس کی قدامت اس کو اہم بناتی ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پر قرآن کے ایسے بھی نسخے ہیں جو بہت ہی چھوٹے سائز میں لکھے گئے ہیں، جیسے ایک نسخہ یہاں پر ہے جو 5 سینٹی میٹر بائی 3 سینٹی میٹر کے سائز میں لکھا گیا ہے۔ ایک نسخہ ہے جو ایک اسکرول کی شکل میں لکھا ہوا ہے، پورے 30 پارے ایک ہی رول پر لکھے ہوئے ہیں۔ تو یہ سب خطاطی کے اچھے اور عمدہ نمونے ہیں جو اس لائبریری میں محفوظ ہیں۔ تاریخی اہمیت کے مخطوطات میں تاریخ خاندان تیموریہ سر فہرست ہے، جس میں عہد اکبری کے اہم مصوروں کی بنائی ہوئی 133 تصویریں بھی ہیں۔ برصغیر ہند و پاک کا یہ پہلا فارسی مخطوطہ ہے جس کا یونیسکو کے میموری آف ورلڈ رجسٹر میں اندراج ہوا ہے۔ ایک اور مخطوطہ سیرت فیروز شاہی کو بھی میموری آف ورلڈ رجسٹر میں درج کرنے کی تجویز زیر غور ہے۔ ہندوستان سے اب تک 6 مخطوطات اس میں شامل ہوئی ہیں، لیکن فارسی کی یہ پہلی ہے جیسا کہ ہم نے آپ سے کہا۔ اور اس کے نتیجے میں دو اہم باتیں سامنے آئی ہیں۔ ایک تو یہ کس کی قدر و قیمت کا دنیا کو ایک اندازہ ہوگا، یہ اپنی نوعیت کا واحد مخطوطہ ہے، دنیا میں کہیں اس کی کوئی نقل نہیں ہے، اور اس میں مغلیہ فن مصوری کے کچھ شاہکار ہیں، کچھ ایسی تصویریں ہیں جو کہ بالکل نادر روزگار کہی جا سکتی ہیں۔ دوسرے یہ ہے کہ یونیسکو میں اس کو شامل کر لینے کے بعد، اس فہرست میں شامل کر لینے کے بعد، اس کی تحفیظ کے کاموں میں اگر ہمیں ضرورت ہو تو فنڈز کے سلسلے میں بھی اور جو فنی ماہرین ہیں ان کی خدمات کے سلسلے میں بھی یونیسکو سے ہر طرح کا تعاون ملے گا۔ تو آنے والے دنوں میں اس کی تحفیظ کے لیے بھی اور اس کی تشہیر اور اشاعت کے لیے بھی بہتر مواقع حاصل ہوں گے۔ یہ اہمیت ہے اس رجسٹر میں کسی بھی مخطوطے کے اندراج کی۔ ان مخطوطات کے علاوہ حسینی کا لکھا ہوا شاہنامہ جو شاہجہاں کے ذاتی کتب خانے میں شامل تھا اور جس پر شہزادی جہاں آرا کے علاوہ اور بھی کئی مغل امیروں اور شہزادوں کی مہریں موجود ہیں، خاص طور پر قابل توجہ ہے۔ 17ویں صدی میں نستعلیق میں تحریر کردہ خزوینی کا بادشاہ نامہ، 11ویں صدی عیسوی میں تحریر کردہ عربی زبان کا مخطوطہ کتاب الحشائش، جس میں 350 سے زیادہ جڑی بوٹیوں کی تصویریں میں خصوصیات موجود ہیں، اور 13ویں صدی میں لکھا ہوا دیوان حافظ کا ایک نسخہ جس کی حواشی میں بادشاہ ہمایوں، جہانگیر اور شہزادہ خرم کی تحریریں ہیں۔
اردو مخطوطات میں سب سے دلچسپ 18ویں صدی میں تحریر کردہ مرقع الملوک کا مصور نسخہ ہے۔ یہاں سنسکرت زبان کے بھی 40 مخطوطات ہیں جو تاڑپت پر لکھے گئے ہیں۔ ان میں کم از کم 3 ایسے ہیں جو اپنیشدوں کے نسخے ہیں اور 500 سال سے زیادہ پرانے ہیں۔ میں نے یہاں مینوسکرپٹ کے جب کیٹلاگ دیکھا گیا مخطوطے کا، تو اس میں میں نے دیکھا کہ میرے 4 مخطوطے یہاں دستیاب ہیں، جبکہ میں وہاں پہ مولانا آزاد لائبریری میں جو کیٹلاگ، پرنٹڈ کیٹلاگ دیکھ کے آیا تھا، اس میں ایک ہی مخطوطہ دکھائی دے رہا تھا، اس میں جو ملا تھا۔ لیکن جب میں نے یہاں 4 مخطوطے دیکھے تو 4 جو ہیں وہ مختلف ہیں۔ تو 2 مخطوطوں سے میں بہرحال یہاں کام کر رہا ہوں، یہاں پہ بہت ہی انہوں نے کوآپریٹ کیا ہے، ہمیں بہت ہی تعاون دیا ہے، جس کی وجہ سے ہمارا یہ کام چل رہا ہے۔ لائبریری میں مطالعے کے لیے آنے والوں میں ہر عمر کے لوگ شامل ہوتے ہیں۔ بزرگ اگر قدیم مخطوطات اور کتابوں کے لیے آتے ہیں تو نوجوان ریسرچ اسکالرس تحقیقی مواد کی فراہمی کے لیے۔ خدا بخش لائبریری کی تصویر میرے دماغ میں اسٹوڈنٹ کے سمے سے ہی تھی، اور اس وقت سے میرا جو سمبندھ لائبریری سے بنا، آج تک یہ لگ بھگ 43 سال کا موقع، 44 سال کا موقع ہے میرا، آج تک یہ سمبندھ بنا ہوا ہے۔ کتنے ڈائریکٹر آئے، سبوں نے مجھے اس لائبریری میں کتاب لینے کی اجازت دی، اور میں کتاب پڑھتا گیا اور ریسرچ میں ان کتابوں سے فائدہ اٹھاتا گیا۔ میں نے جب ریسرچ کیا اور لائبریری کو یوز کرنا شروع کیا تو مجھے کئی باتیں ایسی پتہ چلیں کہ لوگ سوچتے تھے کہ یہاں کیول اسلامی اتہاس کے بارے میں ہی سامگری ہے، لیکن بات ایسی نہیں تھی۔ اسلامی اتہاس کے بارے میں یہاں پرچور سامگری ہے، یہ صحیح ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہاں کی لائبریری میں اتنی کتابیں ہیں جن سے ہمیں ہندوستان کے آرتھک اتہاس پر پرکاش پڑتا ہے، اور میں نے ان پرچور سامگریوں کا تھوڑا اپیوگ کیا ہے اور پستکیں پرکاشت کی ہیں، اور مجھے یہ کہنے میں سنکوچ نہیں ہے کہ لوگوں نے میری پستکوں کو مہتو دیا ہے، کیونکہ انہیں لگا کہ میں نے بھارتیہ اتہاس کے ایک ایسے حصے پر روشنی ڈالی ہے جس کے بارے میں لوگ بہت کم جانتے تھے۔ میں خدا بخش اورینٹل پبلک لائبریری جواہر لال نہرو یونیورسٹی سے آئی ہوں۔ میں وہاں پہ ایم فل کی ریسرچ اسکالر ہوں۔ مجھے دستیاب کرنے تھے کچھ مقالے، اور کچھ کتابیں بھی دستیاب کرنی تھیں۔ اسی تعلق سے میں نے یہاں رابطہ کیا، اور کافی مواد مجھے فراہم ہو چکا ہے اپنی ریسرچ کے تعلق سے، اور بھی دیگر چیزیں مجھے دیکھنے کے لیے ملی، پڑھنے کے لیے ملی، جسے جو میری راہ میں معاون ثابت ہوئی ہیں۔ نئے عہد کی ضرورتوں کو پورا کرنے میں بھی یہ لائبریری پوری طرح اہل اور مددگار ہے۔ لائبریری کا کرزن ریڈنگ روم جو 1905 میں قائم ہوا تھا، تمام طلبہ و طالبات کے لیے سائنس، کمپیوٹر اور کامرس کی کتابیں فراہم کرتا ہے۔ اس میں ملک اور بیرون ملک کے اہم ہندی، انگریزی اور اردو اخبارات و رسائل بھی قارئین کے مطالعے کے لیے دستیاب ہیں۔ اس لائبریری میں کئی طرح کی سہولتیں قارئین کے لیے ہیں۔ مثال کے طور پر ایک پبلک ریڈنگ روم ہے جو کرزن ریڈنگ روم کہلاتا ہے۔ یہاں کوئی بھی شخص، ہاں وہ مقامی ہو یا کہیں باہر سے وہ تشریف لایا ہو، وہ آ سکتا ہے اور کتابیں یا رسالے یا اخبارات دیکھ سکتا ہے۔ یہ چونکہ ریڈنگ روم ہے، اس لیے یہاں سے کتابیں یا رسائل ایشو نہیں ہوتے، ان کا اجرا نہیں ہوتا ہے۔ شہر کے طلبہ اور مقابلہ جاتی امتحانات میں حصہ لینے والوں کی ایک کثیر تعداد بلا لحاظ مذہب و ملت روزانہ اس ریڈنگ روم سے استفادہ کرتی ہے، جہاں ان کی تیاری کے لیے تمام تر سہولیات دستیاب ہیں۔ سن 1978 میں پہلی بار جب گاؤں کے اسکول سے فارغ ہو کر کالج میں داخلہ لیا تو خدا بخش لائبریری میں آنا جانا شروع ہوا۔ اس وقت اخبارات، رسائل اور کتابیں جو ایک طالب علم کے لیے مفید ہوتی ہیں وہ وہاں موجود رہتی تھیں، اور ماحول بڑا دوستانہ تھا۔ جائیں تو ڈر نہیں لگتا تھا۔ جو بھی وہاں اسٹاف تھے، کتابوں کے انتخاب میں، رسائل کے انتخاب میں مدد کرتے تھے۔ بلکہ میں سچی بات بتاؤں، مجھے اس زمانے میں جاسوسی ناول پڑھنے کا چسکا تھا۔
اس پر ایک مشفقانہ حیثیت سے ایک سرپرست کی طرح وہاں کے لوگ ہلکی پھلکی ڈانٹ بھی لگاتے تھے کہ جاسوسی ناول کیوں پڑھتے ہو، مفید چیزیں پڑھا کرو۔ پھر ہم نے آئی اے ایس کے مقابلے کی امتحان کی تیاری میں فارسی زبان و ادب کے لیے وہاں بہت سی کتابوں سے استفادہ کیا اور اس سے بڑی مدد ملی، اور اس کے بعد آج تک میرا رشتہ لائبریری سے قاری کی شکل میں ٹوٹا نہیں ہے۔ میں آج بھی باضابطہ ممبر ہوں، جایا کرتا ہوں، اور ہر طرح کی کتابیں، چاہے وہ سفر نامے ہوں، تذکرہ ہو، سیرت ہو، سوانح ہو، یا مختلف موضوعات پر پڑھنے میں بڑا لطف آتا ہے۔ خدا بخش لائبریری سے میرا تعلق تقریباً 7-8 برس پہلے سے رہا ہے، اور فی الحال میں ریسرچ اسکالر ہوں اور صالح عابد حسین کی حیات و خدمات پر ریسرچ کر رہی ہوں۔ تب سے اب تک میری ضرورت کی تمام کتابیں یہاں مل گئیں، صرف اردو لٹریچر ہی نہیں بلکہ انگلش لٹریچر کی بھی کئی کتابیں یہاں مجھے ملی۔ خاص کر اقبال کی ڈائری اسٹے ریفلیکشنز جس کی مجھے تلاش تھی وہ یہاں مجھے مل گئی اور ابھی زیر مطالعہ ہے۔ اردو کی کتابوں کے علاوہ یہاں مختلف زبان کے رسائل بھی آتے ہیں جس سے میں استفادہ حاصل کرتی ہوں۔ سب سے بڑی بات ہے ماحول شانت ہے، پڑھائی کا ماحول ہے، ہر ایک اسٹوڈنٹ ڈسپلن کو مینٹین میں رکھتے ہیں جس سے کسی کو کوئی پڑھائی میں کوئی پرابلم نہیں ہوتی ہے۔ دوسری بات ہے کہ یہاں پرانے جو رائٹرس ہیں، خاص کر کے جو کنسیپٹ کا جو بات ہوتا ہے، آج کل تو بہت ساری کتابیں آ رہی ہیں اور جو اوریجنل کتابیں ہیں جس سے ہم کو ہماری بیس مضبوط ہوتی ہے، وہ سب ساری کتابیں یہاں موجود ہیں جس سے اسٹوڈنٹ کو اپنا کنسیپٹ مضبوط کرنے میں بہت زیادہ مدد ملتی ہے۔ یہاں کی بہترین اور قابل قدر سروس کا اکثر طلبہ اعتراف کرتے ہیں۔ خدا بخش لائبریری کے جو ڈائریکٹر ہیں اور یہاں کے جو اراکین ہیں وہ بہت کوآپریٹو مینڈ کے ہیں۔ اخباروں کا جو رکھ رکھاؤ کا جو عمدہ انتظام ملتا ہے وہ کہیں اور نہیں ہے۔ یہاں کے جتنے بھی اسٹاف ہیں، میں اور نہیں کہ پر اتنا جانتا ہوں کہ یار ویری مچ کوآپریٹو، اینڈ ایٹ لیسٹ میرے معاملے میں تو بہت کوآپریٹو۔ لائبریری سے کتابیں ایشو کرا کے گھر لے جانے کی سہولت بھی موجود ہے، جس کے لیے لائبریری کا باضابطہ رکن ہونا ضروری ہے۔ اسکالروں کی سہولت کے لیے ریفرنس سروس ہے، اور درخواست دے کر اہم معلومات یا حوالہ جات خط یا ای میل کے ذریعے بھی حاصل کی جا سکتی ہیں۔ لائبریری حسب ضرورت مائکرو فلم، فوٹو اسٹیٹ یا اسکین کردہ نقلیں بھی فراہم کرتی ہے۔ اس لائبریری کے کچھ اور امتیازات بھی ہیں۔ سال بھر یہاں تاریخ، طب، فلسفہ اور ادب وغیرہ سے متعلق مختلف موضوعات پر توسیع خطبات اور سیمینار منعقد ہوتے رہتے ہیں، جن میں ملک اور بیرون ملک کے اساتذہ اور اسکالرز شرکت کرتے ہیں۔ large number of seminars and discussions that are being organized here. So initially, even when I was a student, not many people would enter Khuda Bakhsh, but now the openness is there, more and more people are coming in because the topics of discussions are so varied. It goes from political history to culture to linguistics to say manuscripts, etc., etc., and even to the extent of human rights and educational rights, etc. So the function of a library, as it should be, encouraging dialogue, discussion and debate among the academics and intellectuals of the society, that one very important function is being fulfilled by Khuda Bakhsh Library. Library mein ek shobah ishaat bhi hai jo mukhtalif mauzuat par اب تک تقریباً 600 کتابیں شائع کر چکا ہے۔ ان رسالوں میں توضیحی اشاریے، لائبریری کے نادر مخطوطات کی عکسی نقلیں اور تدوین شدہ اشاعتیں بھی ہیں۔ 1977 سے باضابطہ جو ہے پبلیکیشن سیکشن رن کر رہا ہے۔ ہم لوگوں نے اب تک 500 سے ابو کتابیں چھاپی ہیں، اردو، انگلش، ہندی، عربی اور فارسی میں بھی۔ ہمارے یہاں جو مینوسکرپٹس ہیں اس کے ہم لوگوں نے 43 والومس میں ڈسکرپٹیو کیٹلاگس چھاپے ہیں، اور اسی ڈسکرپٹیو کیٹلاگ سے یہ لائبریری اور ورلڈ، پورے ورلڈ میں جو ہے وہ متعارف ہوئی۔ ایک تو ہمارے یہاں ریسرچ سیکشن ہے جس میں بہت سارے فیلوز کام کرتے ہیں، ان کے کیے ہوئے کام کو چھاپتے ہیں۔ ہمارے یہاں جو ریئر چیزیں ہیں ان کو ہم چھاپتے ہیں، پلس اور ہمارے باہر کے اسکالرس وہ اپنا ریسرچ ورک کچھ ہم کو بھیجتے ہیں، تو ہمارے یہاں ایک اکیڈمک کمیٹی ہے وہ اسے اپروو کرتی ہے، تو ایسی کتابوں کو بھی ہم پبلش کرتے ہیں۔ لائبریری سے ایک سہ ماہی ریسرچ جرنل بھی 1969 سے اب تک پابندی کے ساتھ شائع ہو رہا ہے۔
لائبریری سے مختلف سطح کی فیلوشپ بھی دی جاتی ہیں اور اب تک ہندوستان کی 7 یونیورسٹیاں یہاں سے کیے گئے تحقیقی کاموں کو پی ایچ ڈی یا ڈی ایل ایڈ کے لیے تسلیم کرنے کی منظوری دے چکی ہیں۔ لائبریری کی تاریخ میں ایک اور سنہرے باب کا اضافہ ہوا جب حکومت ہند نے لائبریری کے دائرہ کار کو وسیع کرتے ہوئے اسے قومی مشن برائے مخطوطات نیشنل مینوسکرپٹ مشن کا ایک مرکز بنا دیا۔ اس طرح بہار میں عربی، فارسی، اردو اور پشتو زبانوں کے مخطوطات کی حفاظت اور فہرست سازی کی ذمہ داری بھی لائبریری پر آ گئی۔ پورے بہار میں عربی، فارسی، اردو اور پشتو زبانوں میں جو بھی مخطوطات مل سکے، خانقاہوں میں، مدرسوں میں، لوگوں کے ذاتی کتب خانوں میں، کچھ یونیورسٹیز اور کالجز کے کتب خانوں میں، ان سب کا ڈاکومنٹیشن، ان کی فہرست سازی کا کام لائبریری نے کیا اور یہ سارا ڈیٹا اب نیشنل مشن فار مینوسکرپٹ کے ویب سائٹ پر دیکھا جا سکتا ہے۔ مخطوطات کی تحفیظ کا بھی کام بڑے پیمانے پر ہوا ہے اور کئی اداروں میں جہاں ان اداروں کے پاس ایسے وسائل نہیں تھے یا ایسے فنی ماہرین نہیں تھے جو مخطوطات کی تحفیظ مناسب انداز میں کر سکیں، وہاں لائبریری نے ان کے ساتھ تعاون کیا ہے اور اس طور پر ایک بہت ہی بیش قیمت ورثے کو، جس میں ہمارا علمی ورثہ بھی ہے، ہمارا فنی ورثہ بھی ہے اور جو مخطوطات کی شکل میں بکھرا پڑا ہے، اس کو محفوظ کرنے کا کام اور اس کے بارے میں معلومات لوگوں تک پہنچانے کا کام بھی اس لائبریری نے کیا ہے۔ لائبریری اپنے بانی خان بہادر خدا بخش خان مرحوم کے خوابوں کی جیتی جاگتی تصویر ہے۔ یہ صرف کتابوں اور مخطوطات کا خزانہ نہیں بلکہ علم و ادب کی اشاعت کا ایک مرکز بھی ہے۔ دور دراز سے اہم شخصیتیں آتی ہیں اور اس کی سرگرمیوں پر اطمینان کا اظہار کرتی ہیں۔ لائبریری کے وزیٹرز رجسٹر میں اہم علمی و ادبی شخصیات کے علاوہ بابا قوم مہاتما گاندھی، پنڈت جواہر لال نہرو، سر سی وی رامن اور اے پی جے عبد الکلام جیسی شخصیات کی آرا میں دستخط موجود ہیں جو اپنے آپ میں دعوت نگاہ ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ کتابیں خاموشی سے اپنے پڑھنے والوں کا انتظار کرتی ہیں اور ہر دم صدا لگاتی رہتی ہیں کہ میں ایک سیل رواں ہوں، میری روانی میں بہتے چلے جاؤ، میں ایک بحر بے قرار ہوں، مجھ میں ڈوبتے چلے جاؤ اور علم و آگہی کے جتنے بھی موتی ملیں چنتے چلے جاؤ۔